दरअसल तुर्की की सारी टेक्नोलॉजी और इस दिफाई सनत का बड़ा सोर्स मगरब ही है और मगरब के साथ शामिल होने के लिए तुर्की काफी अरसे तक जोर भी लगाता रहा है। यहाँ तक कि तुर्की ने यूरोपियन यूनियन में शामिल होने की भी सर तोड़ कोशिशें की हैं, लेकिन अपने मुख्तलिफ किस्म के कल्चर और मोहल्ले वकू की वजह से यूरोपीय अक़वाम तुर्की को यूरोपीय यूनियन में शामिल नहीं करना चाहते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि ईरान के बाद तुर्की भी इसराइल के खिलाफ जंग करने जा रहा है। इसके रिलेटेड बहुत से सवाल जो सोशल मीडिया पर आजकल गर्दिश कर रहे हैं कि क्या फिर से सल्तनत उस्मानिया बनने जा रही है और क्या तुर्की भी इसराइल के खिलाफ जंग करने वाला है। और जो जुम्मा नमाज के बाद जो तुर्किया के इमाम ने जो एक जंग का ऐलान किया है उसकी क्या हकीकत है वो हम इस वीडियो में जानेंगे। तो हम जिस वीडियो को देखने जा रहे हैं वो है रियल वर्ल्ड की। तो आइए हम इस इंफॉर्मेटिव वीडियो को शुरू करते हैं। रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, मौजूदा इसराइल फ़लस्तीन जंग में जहां इसराइल की जानिब से इंसानी हकूक़ की बेरहमाना खिलाफ वर्जियों का सिलसिला जारी है और वहशत व बर्बरियत की एक नई तारीख रकम की जा रही है, वहीं पे मुस्लिम उम्मत की जानिब से अपने हुक्मरानों पे कोई अमली इकदाम लेने का दबाव भी बढ़ता जा रहा है। इस सूरत हाल में देखा जाए तो फिलहाल ईरान के सिवा तुर्की वो मुल्क है जो पूरी मुस्लिम दुनिया में सबसे ज्यादा एडवांस्ड और ताकतवर मिलिट्री पावर रखता है। अभी गुजरे हुए जुमे के दिन तुर्की में एक ऐसा वाकया रुनुमा हुआ जिससे बहुत सारे लोग ये सोच रहे हैं कि शायद तुर्की अब इस जंग में एक एक्टिव हिस्सा बनने वाला है और इस जंग में इसराइल के खिलाफ अपनी फौजें उतारने वाला है। इस बात में कितनी सदाकत है और तुर्की के मुफादात इस सारे मंजरनामे में किसके साथ ज्यादा महफूज हैं, इन सब फैक्टर्स का जायजा आज की इसी वीडियो में लेने की कोशिश की जाएगी। तो दोस्तों, अगर हम बात करें तुर्की की, तो तुर्की पहली जंग अजीम के बाद से एक ऐसा मुल्क बनकर सामने आया जिसके पहले रहनुमा मुस्तफा कमाल अतातुर्क ने पूरे मुल्क की सिमत बदलकर इसे मॉडर्नाइजेशन की तरफ मोड़ दिया और वहां पे मगरबी अक़दार फरोग पाने लगी। इससे पहले का तुर्की पूरी दुनिया में मुसलमानों की खिलाफत का अलम बरदार समझा जाता था और तुर्की के खलीफा की एक आवाज पे पूरी दुनिया के मुसलमान मुत्तहद हो जाते थे और ऐसे किसी भी वाक़े के बाद तुर्की के खलीफा की जानिब भी देखा जाता था और ये उम्मीद रखी जाती थी कि तुर्की के खलीफा जो उस्मानी खानदान से ताल्लुक रखते हैं इस मामले पर सख्त स्टैंड लेंगे और ऐसा होता भी रहा है। फिलहाल हमारा मकसद तुर्की की तारीख को डिस्कस करना नहीं है, लेकिन हम ये बताना जरूरी समझते हैं कि पहली जंग अजीम में जर्मनी का साथ देने के बाद और इसमें शिकस्त खाने के बाद से जहां पे तुर्की का शिराजा बिखर कर रह गया और तुर्की की वसीउ अरीज सल्तनत से ही मौजूदा तमाम के तमाम अरब ममालिक नक्शे पर उभरे हैं, वहीं पे तुर्की न सिर्फ मुआशी और माशरती तौर पर कमजोर हुआ बल्कि इसके कल्चर का रुख इस्लामाइजेशन की तरफ से तब्दील होकर मॉडर्नाइजेशन और यूरोपियन कल्चर की तरफ चला गया। ये सब कुछ डिस्कस करने का मकसद ये है कि हम सब इसकी रोशनी में इस बात का तायुन कर सकें कि मौजूदा तुर्की इस सूरत हाल में मुसलमानों की उमंगों पर पूरा उतरेगा या नहीं, क्योंकि बहुत सारे हलकों की जानिब से तुर्की के मौजूदा सदर तैयब उर्दगान को खिलाफत का अलम बरदार बनाकर पेश किया जाता है और इनसे मुस्लिम दुनिया में अवाम की तरफ से बहुत सारी तवक्कुआत वाबस्ता रखी जाती हैं। प्यारे साथियों, गुजरे हुए जुमे के दिन तुर्की की मशहूर जमाना मस्जिद जिसका नाम हाजिया सोफिया जामे मस्जिद है, इसके साथ ही हाजिया सोफिया का तारीखी अजायब घर और गिरजा घर भी मौजूद है। इस जामे मस्जिद के इमाम ने जुमे के खुतबे के दौरान फलस्तीन के मौजू पे खिताब करते हुए जज्बाती अंदाज में रिवायती तौर पर पकड़े जाने वाली तलवार को इसकी न्याम से बाहर निकाल लिया और उस बरिना तलवार को हाथ में थाम कर खुतबा किया। इस अलामत को देखते हुए बहुत सारे लोग ये तवक्को कर रहे हैं कि शायद इतनी बड़ी मस्जिद के इमाम की जानिब से इस कदर दलेराना इशारा तुर्की की हुकूमत के ईमा पे हुआ है और इसका मतलब यही है कि तुर्की एक्टिवली इस जंग में हिस्सा बनने जा रहा है और बहुत जल्द वो इसराइल के साथ लगने वाले अपने बॉर्डर्स को जंग के लिए खोल देगा और अपनी फौजें इस जंग में उतार देगा। नाज़रीन, तुर्की इस जंग में अपनी फौजें उतारेगा या नहीं इसका फैसला तो हम बाद में करेंगे। अलबत्ता ये देखना जरूरी है कि तुर्की जो मिलिट्री ताकत के लिहाज से इस वक्त पूरी मुस्लिम दुनिया में सबसे ज्यादा ताकतवर और एडवांस टेक्नोलॉजी रखने वाला मुल्क है, इसके पीछे आखिर क्या वजह है। इसकी असल वजह यह है कि तुर्की काफी अरसे से नेटो का रुकन चला आ रहा है और नेटो जो असल में पूरी दुनिया में अमरीकी मुफादात की हिफाजत के लिए बनाई गई एक आलमगीर फौज है,
اس کے پاس ٹیکنالوجی اور مہارت کی کوئی کمی نہیں ہے، تو نیٹو کا حصہ ہوتے ہوئے ترکی کی رسائی ایسے ایڈوانس سسٹمز تک ہو چکی ہے جن تک باقی مسلم ممالک کی رسائی بالکل بھی نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ترکی بڑی تیزی سے اپنی ملٹری دفاعی صنعت کو بڑھا رہا ہے، اور اس وقت ترکی کے بنائے ہوئے انجنز، ہیلی کاپٹرز اور ڈرونز پوری دنیا میں اچھی نگاہ سے دیکھے جا رہے ہیں، اور ترکی کی جانب سے بے شمار ایجادات بھی سامنے آ رہی ہیں۔ یہ پہلو جاننا اس لیے بھی ضروری ہے کہ ہمیں اندازہ ہو سکے کہ ترکی کی موجودہ ملٹری طاقت اور ایڈوانس ٹیکنالوجی آخر کہاں سے آ رہی ہے۔ تو دراصل ترکی کی ساری ٹیکنالوجی اور اس دفاعی صنعت کا بڑا سورس مغرب ہی ہے، اور مغرب کے ساتھ شامل ہونے کے لیے ترکی کافی عرصے تک زور بھی لگاتا رہا ہے، یہاں تک کہ ترکی نے یورپین یونین میں شامل ہونے کی بھی سر توڑ کوششیں کی ہیں، لیکن اپنے مختلف قسم کے کلچر اور محلے وقوع کی وجہ سے یورپی اقوام ترکی کو یورپی یونین میں شامل نہیں کرنا چاہتی۔ یہی وجہ ہے کہ ترکی نے بالآخر نیٹو میں شمولیت اختیار کی، اور اس وقت نیٹو کا ایک بڑا مضبوط اور اہم ملک ترکی ہے۔ اس سے آپ یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ افغانستان اور عراق میں حملہ آور نیٹو کی افواج میں ترکی کے فوجی بھی شامل رہے ہیں۔ یہ ایک بڑی تلخ حقیقت ہے، لیکن یہ جاننا بھی ضروری ہے کیونکہ عوام کی اکثریت اس بات کو نہیں جانتی کہ افغانستان، عراق اور یمن وغیرہ میں بھی جتنی جنگیں ہوئی ہیں، ان سب میں نیٹو کی افواج میں ترکی کی فوجی بھی شامل رہے ہیں، اور اس پہلو کو ہمیشہ سے نظر انداز کیا جاتا رہا ہے۔ اب اگر ہم اب تک کے ترکی کے کردار کی بات کریں جو اس نے موجودہ اسرائیل فلسطین کی جنگ میں ادا کیا ہے، تو یہ جاننا بھی شاید آپ میں سے بہت سوں کے لیے حیرت کا باعث ہو۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جنگ کے شروع ہونے کے دوسرے دن ہی جب اسرائیلی ملٹری کی جانب سے کوئی بھی خاص ایکشن نہیں لیا گیا تھا، ترکی کے صدر طیب اردگان نے اسرائیلی شہریوں کے لیے ایک خصوصی پیکج کا اعلان کیا۔ وہ خصوصی پیکج یہ تھا کہ اس جنگ کی وجہ سے اسرائیل سے فرار ہونے والے اسرائیلی شہری اگر ترکی میں داخل ہوتے ہیں تو انہیں بغیر ویزے کے مکمل حکومتی حفاظت کے ساتھ 90 دن تک ترکی میں قیام کرنے کی اجازت ہوگی، جس دوران انہیں ویزے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہوگی، اور ان کی مکمل حفاظت ترکی حکومت کی ذمہ داری ہوگی۔ آپ اسی ابتدائی اقدام سے ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ فلسطین کے معاملے پر ترکی کا حکومتی کردار صرف زبانی جمع خرچ اور زبانی دعووں تک ہی محدود رہا ہے، اور دراصل عملی طور پر وہ اسرائیل کا ساتھ ہی دے رہا ہے۔ بات صرف یہیں پہ ختم نہیں ہو جاتی، بلکہ ترکی میں امریکی افواج کے باقاعدہ اڈے بھی موجود ہیں، کیونکہ ترکی نیٹو کا رکن ہے، تو ترکی میں نیٹو کے ملٹری اڈے بھی موجود ہیں، اور یہ تمام کے تمام ملٹری اڈے اس خطے میں امریکیوں اور مغربی اقوام کے مفادات کے تحفظ کے لیے قائم کیے گئے ہیں۔ اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ حالیہ اسرائیل فلسطین جنگ کے دوران امریکہ سے آنے والی اسرائیل کے لیے ملٹری امداد کا بڑا حصہ بھی ترکی میں ہی موجود امریکی اور نیٹو کے ملٹری اڈوں پر اتارا گیا ہے، اور وہیں سے اسرائیل کو ٹرانسپورٹ کیا گیا ہے۔ اس سے آپ صاف طور پر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ترکی اس جنگ میں عملی طور پر کہاں کھڑا ہے۔ ترکی کی حکومت کی جانب سے فلسطین کے معاملے پر بڑے بڑے بیان اور ہمدردی کا اظہار تو سامنے آ رہا ہے، اور وہ امدادی پیکیجز بھی غزہ روانہ کر رہے ہیں، لیکن ہتھیاروں کی سپورٹ اور عملی مدد ان کی امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ ہی ہے۔ تو اس معاملے میں ترکی کی جانب سے یہ توقع کرنا کہ وہ اپنی فوجیں اسرائیل کے خلاف اس میدان میں اتارے، یہ محض ایک خوش فہمی کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر ہم یہ کہیں کہ رجب طیب اردگان اور ترکی کی حکومت نے اپنی مسلمانوں والی غیرت اور حمیت بیچ کھائی ہے، تو یہ بالکل بھی غلط نہیں ہوگا، کیونکہ ان لوگوں نے اپنے ملٹری مفادات کے لیے مغربی کیمپ کو جوائن کر لیا ہے۔ اس لیے ترکی کی جانب سے یہ توقع رکھنا کہ وہ اس معاملے پر فلسطین کے مسلمانوں کی ملٹری امداد کرے گا ایک سہانے خواب کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ جہاں تک حاجیہ صوفیہ کی امام مسجد کا معاملہ ہے تو وہ ایک خطیب اور ایک مسلمان کا ذاتی اور انفرادی فعل ہے، اور یوں نظر آتا ہے کہ جلدی اس امام مسجد کے خلاف بھی کوئی ایکشن لے لیا جائے گا، کیونکہ ان امام مسجد کا یہ عمل بہت سارے مسلمانوں میں ایک دینی چنگاری بھڑکانے کا سبب بن گیا ہے، اور یہ بات استعماری طاقتوں کو بالکل بھی برداشت نہیں ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم مسلمانوں کو مال و زر کی ہوس سے نکال کر وہ غیرت اور حمیت عطا ہو کہ جس سے کفر کے ایوان لرزہ برندام رہتے تھے، اور ہم ایک بار پھر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت پہ کاربند رہتے ہوئے اپنے ایمان کو تازہ کرتے ہوئے اللہ کے احکامات کی پیروی کر سکیں اور پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا کر سکیں۔ آمین آمین۔ تو جی یہ ویڈیو آپ نے دیکھی، اس میں کیا سچ میں جو ترکی ہے اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے؟ اور بہت سے سوالات آپ کے اس ویڈیو میں کور ہو گئے ہوں گے، اور امام مسجد کا بھی جو آپ نے دیکھی ویڈیو۔ اب آپ کی رائے کا مجھے ہوگا انتظار، آپ بتائیں کیا سچ میں ترکی اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے یا ترکی فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہوگے؟
وقتاً فوقتاً اسرائیل اور حماس کے ریلیٹڈ جو جنگ چل رہی ہے اس کی اپڈیٹ میرے چینل پر ہوتی رہتی ہے، تو آپ وہ ویڈیوز بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں، اور اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے مجھے کر لیں سبسکرائب، اور میں ملوں گا اب آپ کو نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔ اور اپنی قیمتی رائے کا اعزاز ضرور کریے گا کمنٹ سیکشن میں اس ویڈیو کے حوالے سے۔